السلام علیکم ورحمت اللہ. پاکستان کے سفیر کی طرف سے جو کہ سعودی عرب میں تعینات ہیں ان کی طرف سے سعودی عرب میں رہنے والوں کے لیے یہ پیغام دیا گیا ہے, آپ کی سماعت کیا جاتا ہے. پلیز چینل کو سبسکرائب کیجئے گا, لائک کیجئے گا اور اپنے دوستوں میں شیئر کیجئے گا. اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کرے, آپ سب کو صبر عطا کرے. میں کچھ باتیں آپ کے ساتھ کرنا چاہوں گا. کچھ دنوں سے سوشل میڈیا پہ ایک تحریک چلی ہوئی ہے کچھ میتوں کے سلسلے میں. جو منظر دیا جا رہا ہے یا جو تاثر دیا جا رہا ہے وہ یہ کہ وہ گھروں میں پڑی ہے, ان کو دیکھنے والا کوئی نہیں ہے, اور سفارت بالکل لاعلمی کا اظہار کر رہی ہے ان کے سلسلے میں. میرے بھائیوں, یہ بالکل غلط تاثر ہے. سفارت کے علم میں ہے کہ جو کچھ ہو رہا ہے, تو پھر یہ پرابلم کیا کریٹ ہو رہا ہے. پہلی بات تو یہ کہ ہمارا عملہ کوشش کر کے بر وقت ہر جگہ پہنچنے کی کوشش کرتا ہے جہاں پہ بھی لاش ہے, اور کوشش یہ ہے کہ جی جلد از جلد اس لاش کو ایسی مقام پہ منتقل کیا جائے, سرد خانے میں منتقل کیا جائے جہاں پہ وہ ایٹ لیسٹ سیفٹی کے ساتھ وہ اس کی بے حرمتی نہ ہو, وہ سیکیور ہو جائے. لیکن پرابلم یہ ارائز ہو رہا ہے کہ جو مارچریز ہیں ہاسپٹلس کے اندر یا پرائیویٹ مارچریز ہیں جو سرد خانے ہیں, وہ سارے کے سارے بھرے ہوئے ہیں اور وہاں پہ بالکل گنجائش نہیں ہوتی. اور جیسے ہی گنجائش بنتی ہے تو ہمارے کسی بھائی کی میت وہاں پہ منتقل کی جاتی ہے. تو اس کے اندر تھوڑا سا وقت لگ جاتا ہے. اس وقت کی وجہ سے آپ کسی ایک دفتر کو, کسی ایک شخص کو یا کسی اور وجہ سے آپ اس کو الزام نہیں دے سکتے. یہ ایک طریقہ ہے جو چل رہا ہے. انفارچونیٹلی یہ پہلے نہیں ہوتا تھا جب یہ وبا نہیں تھی. ایک سسٹم تھا, چل رہا تھا, کیپیسٹی بھی تھی میتوں کو لینے کی. لیکن اس وبا کی وجہ سے بہت سارے لوگ اپنی جانیں کھو رہے ہیں, بہت سارے لوگ جو ہیں وہ ڈیتھس ان کو ہو رہی ہیں, وہ ہلاک ہو رہے ہیں. اور اس وجہ سے ایک رش کریٹ ہوا ہوا ہے جس کی وجہ سے ہم ان باڈیز کو بر وقت سیکیور کرنے میں قاصر ہیں. ہمارے لیے دوسرا مسئلہ باڈی سے ہی ریلیٹڈ ہے کہ ان کی جلد از جلد پاکستان میں منتقلی. اور اس سلسلے میں میں بتانا چاہوں گا کہ دو فلائٹیں, ایک 2 جون کو یعنی کل, جس کے اندر 20 میتوں کی گنجائش ہے, وہ انشاءاللہ پاکستان منتقل ہوگی, اور اگلی 6 تاریخ کو ہوگی جس میں بھی شاید اتنی ہی جو لاشیں ہیں وہ پاکستان منتقل ہو سکے. تو انشاءاللہ سفارت اس سلسلے میں آپ کے ساتھ رابطے میں رہے گی اور آپ کو بر وقت اطلاع رہے گی, اور انشاءاللہ یہ ان 2 جہازوں سے اور مزید جہازوں سے ہم یہ جو ہماری میتیں ہیں ان کو ہم پاکستان منتقل کریں گے. بھائیوں, میں ایک اور بات آپ سب کو گوش گزار کرنا چاہتا ہوں, اور یہ بہت ہی حساس بات ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ کے علم میں ہونا چاہیے کہ پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائنز جو ٹکٹیں بیچ رہا ہے وہ ٹکٹس آپ یہاں سفارت سے لیتے ہیں, اور اس ہر ٹکٹ کی ڈپینڈنگ آن دا کلاس ایک قیمت ہے جو آپ دے رہے ہیں پی آئی اے کو. میرے بھائی, یہ جو بات چل رہی ہے ایک سوشل میڈیا میں کہ شاید زیادہ پیسے لیے جا رہے ہیں ہر ٹکٹ کے پیچھے, یا ٹکٹس بیچے جا رہے ہیں زیادہ قیمتوں پہ, یہ ایک غلط تاثر ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ تھوڑا سا تحمل مزاجی کا مظاہرہ کریں. اگر کہیں آپ کو یہ فیلنگ ہوتی ہے, کہیں یہ فیلنگ ہوتی ہے کہ آپ سے زیادہ پیسے مانگے جا رہے ہیں, تو بغیر کسی ڈیلے کے یہ چیز مجھ تک پہنچائے. میرا نمبر آپ تک اسی ویڈیو میں آپ تک آ جائے گا, اور مجھے کال کر دیں اور مجھے بتا دیں, میں اس پہ بذات خود ایکشن لوں گا. میرے بھائیوں, میں ونس اگین آپ سے تعزیت کا اظہار کرتا ہوں, آپ کو اشورنس دیتا ہوں کہ سفارت کا عملہ اور میں, ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں, اور اس جنگ کے ساتھ ہم آپ کے ساتھ رہ کے اس کو لڑیں گے انشاءاللہ. ہم سب کے لیے اللہ ہم سب پہ مہربان. بہت بہت شکریہ. السلام علیکم. ایسی مزید ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کیجیے, لائک کیجیے اور دوستوں میں شیئر کیجیے. اللہ آپ سب کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.